حضرت علی کے والد نے اسلام قبول نہیں فرمایا. یہ تو بالکل نص ہے, واضح ہے. حضور اس کے پاس بیٹھے ہوئے تلقین فرماتے رہے, لیکن آخر وقت تک وہ ایمان نہیں لایا. انہوں نے کہا نا علی دین عبد المطلب, میں اپنے باپ دادے کے دین پہ ہوں. حضور پاک روتے ہوئے اٹھے وہاں سے کہ میرا محسن چچا ہے, لیکن اس کو بھی اسلام نصیب. اللہ نے قرآن میں حضور پر ناراضگی کا اظہار کیا, انک لا تہدی من احببت, اللہ کے نبی ہدایت آپ کے ہاتھ میں, جس کو آپ محبوب سمجھیں اس کو دے دیں, میری مرضی میں دوں یا نہ دوں. جب مسلمان نہیں ہوئے تو علیہ السلام کہنے کا تمہیں کیا شوق ہے, پتہ نہیں, یہ پہلے بھی تم نے کل پوچھا تھا. حضرت علی کو بھی علیہ السلام نہیں کہنا چاہیے. علیہ السلام اصل تو پیغمبر کے لیے ہے, صحابہ کے لیے ہے رضی اللہ عنہ, انبیاء کے لیے ہے علیہ السلام, میرے مدنی کے لیے ہے صلی اللہ علیہ یا محمد. لیکن تفسو ان یعنی ویسے کہہ دیتے ہیں, لیکن یہ تو نہیں کہ ابھی اب ابو طالب تک تم جا پہنچے ہو.